بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. عندي بعد من عبد ولا عقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں اہل بیت کی شان میں، مولا علی کی شان میں ایک قصیدہ پیش کروں. میرے دوست نے مجھے کہا ہے تو میرا بھی جی چاہ رہا ہے کہ میں یہ پڑھوں. یہ میرا مقبولیہ کلام ہو گیا نا، تین کیا اٹھئے گا. اور یہ میرا دل کر رہا ہے میں پڑھوں. آپ میرے ساتھ ہو سکے تو شامل ہو جائیے، ورنہ سماعتوں کی نظر سماعت فرمائیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سروری ہے بلا کیا سکندری کیا ہے، یہ سروری بلا کیا سکندری کیا ہے، علی کے در کا گدا ہوں مجھے کمی کیا ہے، علی کے در کا گدا ہوں مجھے کمی کیا ہے. اور علی کی شان کریمی نہ ماننے والوں، علی کی شان کریمی نہ ماننے والوں پر مجھے بس اتنا بتا دو کہ کافری بس کربلا ہے کیا ہے. حاصل کلام شیر. اور فدا نہ ہو جو علی پر امتی کیا ہے، فدا نہ ہو